اس کے اندر یقیناً اس کا کوئی مقصود ہے جس کو وہ حاصل کرنا چاہتا ہے. تو اس کے سامنے یہ حقیقت ہمیشہ رہنی چاہیے کہ اللہ کی مرضی اور اذن کے بغیر کوئی مقصد پورا نہیں ہو سکتا, خواہ اس کے لیے تمام ضروری اسباب و وسائل فراہم ہو چکے, چاہے اس کے عادی اسباب جو ہیں دنیا کے ان کے اعتبار سے تمام تقاضے پورے کیے جا چکے ہیں, شرائط پوری کی جا چکی ہیں, پھر بھی اللہ کے اذن کے بغیر, اللہ کی مشیت کے بغیر کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا. اس کا نام ہے توکل اور تفویض, تسلیم و رضا, اطاعت اللہ اس کے رسول کی, توکل اور تفویض. اس کے بعد چوتھی بات کہ اس دنیا میں اللہ نے انسان کو پیدا کیا ہے, تو انسان متمدن حیوان ہے اور اس کے علائق ہے, تعلقات ہیں انسانوں کے ساتھ, اور ان میں ظاہر بات ہے کہ دائرے ہیں, سب سے قریب ترین دائرہ جو ہے وہ پانچ علائق ہے کہ جن کا سورہ توبہ کی شاید میں ذکر ہے, قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم. اب ان علائق دنیا میں سب سے زیادہ جو انسان کو اور قریب تر دائرے کے اندر بھی ہے وہ ہے بیویاں اور اولاد, یا بیویوں کے لیے ان کے شوہر, اس لیے کہ زوج کا لفظ جو ہے وہ عربی زبان میں وہ دونوں معنی میں استعمال ہوتا ہے, بیوی شوہر کے لیے زوج ہے, کبھی اس کے لیے دائے دادی شامل کر کے زوجہ کہہ دیتے ہیں, ورنہ زوج کا لفظ اس کا اطلاق ہو, اور اسی طرح مرد جو ہے وہ بیوی کے لیے شوہر جو ہے وہ زوج ہے. یہ تمام رشتے جو ہیں ان کی جو طبیعی ایک محبت انسان کے اندر اللہ نے رکھی ہوئی ہے, اس میں ایک پوٹینشیل ڈینجر ہے, ایک خطرہ ہے. سرخ بتی انسان کو ہمیشہ جلتی ہوئی نظر آنی چاہیے کہ اگر میں ذرا غافل ہوا, ذرا میں نے اپنے اعصاب کو ڈھیلا چھوڑا, تو ہو سکتا ہے کہ یہ محبت ہے مجھے کسی غلط راستے پر ڈالے, اللہ کے کسی حکم کی نافرمانی کرنے پر آمادہ کرے, حلال پر اکتفا کرنے کی بجائے حرام میں منہ مارنے پر آمادہ کرے. لہذا اس اعتبار سے انسان کو چوکس اور چوکنے رہنا چاہیے, اگرچہ اس کا یہ نتیجہ بھی نہیں نکلنا چاہیے کہ گھریلو زندگی میں محبت کی چاشنی نہ رہے, بلکہ یہ ہے کہ اس میں انسان اپنے آپ کو بچائے, البتہ ان کے حق میں وَإِن تَعْفُوا وَتَصْفَحُوا وَتَغْفِرُوا. اس کے یہ معنی بھی نہیں کہ کبھی سردرش تو سردرش بھی ہو, تعدیب بھی ہو, تنبیہ بھی ہو, لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ مغفرت اور ڈھیل دینا اور چشم پوشی سے کام لینا, معاف کرتے رہنا, اس کی بھی بڑی اہمیت ہے. اس لیے کہ اگر اس کو متوازن نہیں کیا جائے گا ان اپنے اس رویے سے, تو ہو سکتا ہے کہ جو آپ کے زیر تربیت افراد ہیں ان میں ٹائم اور ضد کا ہو سکتا ہے. پانچویں بات, اس دنیا میں زندگی گزارنے کے لیے ظاہر بات ہے کہ انسان کو مال و اسباب دنیا کی ضرورت ہے, اور اس کی بھی ایک طبعی محبت انسان کے اندر موجود ہے. یہ طبعی محبت جو ہے یہ بھی اس کے لیے ایک خطرے کا مقام ہے, یہ بھی ایک سرخ بتی ہے, اور انسان کو اس کے بارے میں یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ در حقیقت میرے حق میں آزمائش اور فتنہ, انہی کے ذریعے سے اللہ ہمیں آزما رہا ہے کہ ہم ان کی محبت میں کس درجے گرفتار ہوئے, آیا ہم نے اللہ کی محبت کو ان کی محبت پر غالب رکھا, آیا مال و اسباب دنیا کی محبت ہم پر اتنی مسلط ہو گئی کہ حرام اور حلال کی تمیز ہٹ گئی, آیا ہم نے ان کو اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے اگر اپنے ہاتھوں کو روکا, تو اس کے معنی یہ ہے کہ ہم اس آزمائش میں ناکام. یہ ہے در حقیقت جو میں نے پانچ چیزیں سمجھ پائی ہیں پانچ آیات میں. تو آج ایک خاص نقطہ میں اور باتیں کرنا چاہتا ہوں, اس لیے کہ ہو سکتا ہے کہ جب ایک چیز کے اوپر زیادہ زور دیا جا رہا ہو تو اس کو بیلنس کرنے والی دوسری چیز نگاہوں سے ہو جائے. اس کا تجزیہ کیجیے کہ یہ جو پانچ آیات ہیں ان میں عمل سے متعلق صرف ایک آیت ہے, وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ وَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَإِنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ. باقی چار آیات در حقیقت ایک ذہنی عمل اور ایک ذہنی ایٹیٹیوڈ, مینٹل ایٹیٹیوڈ, یہ در حقیقت ایک نقطۂ نگاہ ہے جو باطن کو ہوتا ہے. یہ باطنی کیفیات ہے کہ جو کچھ بیت رہی ہے یہ سمجھو کہ بغیر اس نے رب نہیں ہے اور اللہ کے علم سے باہر نہیں, اور جو کچھ تم کر رہے ہو تمہاری محنت اپنی جگہ, کوشش اپنی جگہ, لیکن یہ چیز مستعد رکھو بغیر اس کے رب کچھ نہیں ہوگا, لہذا بھروسہ صرف اللہ کے ساتھ ہو. علائق دنیاوی کے بارے میں ذہن میں یہ کیفیت رہے کہ
ان کی جو تمی محبت میرے اندر ہے اس میں میرے لیے خطرہ پڑتا ہے. مال و اسباب دنیاوی کے بارے میں ذہن میں یہ کہتے رہتے ہیں کہ در حقیقت یہ امتحانی پرچے ہیں جن میں کہ میں جن کے ذریعے سے میرا امتحان لیا جا رہا ہے. تو یہ چاروں چیزیں در حقیقت ایک باطنی کیفیت ہے انسان کیا, ایک نقطۂ نظر اور زاویہ نگاہ. اور اس سے یہ بھی اندازہ ہوا کہ ایمان کا جو معاملہ ہے اصل میں وہ انسان کے باطن سے ہوتا ہے. باطن میں اگر یہ کیفیات پیدا ہو گئی, باطن میں نقطۂ نظر کی اگر یہ تبدیلی آ گئی تو اس کے معنی ہے کہ ایمان ہے. اور اگر یہ کیفیات نہیں رہی تو ظاہر بات ہے کہ دنیا میں اسباب دنیاوی کے پیچھے ایک کافر بھی پڑا ہوا ہے, مسلمان بھی پڑا ہوا ہے, منافق بھی پڑا ہوا ہے, ملحد بھی پڑا ہوا ہے. وہ تو سب کے سب لگے ہوئے ہیں چیزوں میں, اپنی سی محنت, اپنی سی کوشش, معاش کے سلسلے میں, دنیاوی ترقی کرنے کے سلسلے میں, ان تمام چیزوں میں اپنے اہل و عیال کے لیے بہتر سے بہتر ساز و سامان فراہم کرنا, بہتر سے بہتر آسائشیں فراہم کرنا. کیا فرق ہے اس میں کہ اس میں حیوانات بھی اپنی سی کوشش کرتے ہیں اور انسانوں میں سے سب بلا لحاظ مذہب و عقیدہ سامنے لگے. تو بندے مومن کو بھی اللہ تعالیٰ یہ نہیں چاہتا کہ وہ طالب الدنیا بن جائے, بلکہ یہاں رہ کر لیکن اس کا نقطۂ نظر یہ ہے, ایمان کے نتیجے میں اس کے زاویہ نگاہ میں یہ تبدیلی آ جانی چاہیے. پہلی بات تو یہ سمجھ لینی ہے کہ اس میں جو زیادہ تر بات آئی ہے وہ انسان کی باطنی کیفیات کو احساسات کی. عمل کے معاملے میں ایک آیت آئی تھی, اس کی شرح اصل میں اب جو ہم تین آیتیں اور پڑھیں گے وہ عمل سے متعلق ہے, لیکن جو ہم نے پانچ آیتیں پہلے پڑھی تھیں ان میں سے صرف ایک ہے جس کا تعلق انسان کے عمل سے ہے, چار کا تعلق جو ہے وہ داخلی کیفیات اور احساسات سے. دوسری بات یہ کہ اس کے ذمن میں بھی اس حقیقت کو پیش نظر رکھنا چاہیے کہ جس انسان پر کوئی تکلیف آئی, کوئی مصیبت آئی, اگرچہ اسے یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ من جانب اللہ ہے, بڑی معنی کہ اللہ کے اذن کے بغیر یہ نہیں جا سکتی, لیکن اس کے یہ معنی نہیں ہے کہ اگر فرض کیجیے کسی انسان نے اس پر زیادتی کی ہے تو وہ اس سے بدلہ نہ لے, یا کسی انسان نے تاڑنی کی ہے تو اس سے انتقام نہ لے, یا یہ کہ کسی شخص نے جرم کیا ہے تو اسے سزا نہ دی جائے, یا یہ کہ انسان اپنے ہی کا معاملے پر اس اعتبار سے غور نہ کرے کہ ہو سکتا ہے کہ میری اپنی ہی کوئی غلطی ہو جس کا کہ مجھے یہ سمجھاتا بھگتنا پڑ رہا ہے. اس کی بھی نفی نہیں ہونی چاہیے. کوئی شے بھی آئی ہے, کوئی تکلیف آ گئی ہے, کوئی مصیبت آ گئی ہے, کوئی اچانک آپ کو کوئی نقصان پہنچ گیا ہے, آپ کی کوئی کوشش تھی کہ جو برابر نہیں ہوئی اس میں آپ کو ناکامی ہو گئی ہے, تو اس میں یہ نہ سمجھیے کہ صرف اس نے نفی کا معاملہ ہے کہ وہی پیش نظر رہی, بلکہ یہ ہے کہ اس کے جو اسباب ہیں ان اسباب میں سے اگر کسی نے کچھ زیادتی کی ہے, کسی نے آپ پر تاڑی کی ہے, تو اس کا جو دنیا میں نظام ہے قصاص کا, وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ, یا جیسے سورہ شورا میں فرمایا وَلَمَنِ انتَصَرَ مِن بَعْدِ ظُلْمِهِ فَأُولَٰئِكَ مَا عَلَيْهِم مِّن سَبِيلٍ, جن پر کوئی ظلم ہوا ہو وہ اگر وہ انتقام لے اور بدلہ لے تو انہیں کوئی ملامت نہیں کی جا سکتی. اسی طریقے سے اپنے طرز عمل پر بھی غور, اس لیے کہ قرآن مجید میں یہ مضمون بھی متعدد مقامات پر آیا ہے, خاص طور پہ سورہ شورا میں آیت نمبر 30 اور آیت نمبر 48 نوٹ کر لیجئے. آیت نمبر 30 میں فرمایا وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ, نہیں پڑتی تو جو بھی مصیبت تم پر پڑتی ہے تو وہ تمہارے اپنے ہاتھوں کی گواہی کی وجہ سے پڑتی ہے. کوئی غلطی تمہاری, کوئی تقصیر, کوئی فروغ داشت, کہیں تم نے کوئی خطا کی ہے, لہذا وہ دوسرا ایلیمنٹ جو ہے اس کی نفی نہ کر دیجیے. اصل میں بات سمجھنے کی کیا ہے کہ ہماری جو غلطی, اس غلطی کی سزا یا اس کا سمجھاتا اللہ اگر چاہتا تو ہمیں نہ پہنچتا, اللہ تعالیٰ کنٹرول کر سکتا تھا, اللہ معاف فرما سکتا تھا. تو دونوں چیزیں اپنی جگہ پر ہیں, ہماری غلطی اور اللہ کا حصہ. جیسے کہ غزوہ احد میں جو معاملہ ہوا کہ مسلمانوں کو جو چرخہ اٹھانا پڑا اور جو شدید نقصان پہنچا, 70 صحابہ شہید ہو گئے, ظاہر بات ہے بغیر اس میں رب تو نہیں ہوا, لیکن اس اذن رب کے ساتھ ساتھ مسلمانوں کی اپنی غلطی کو اس میں دخل حاصل تھا. چنانچہ سورہ آل عمران کی آیت میں نے بارہا آپ کو سنائی ہے وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعْدَهُ إِذْ تَحُسُّونَهُمْ بِإِذْنِهِ حَتَّى إِذَا فَشِلْتُمْ وَتَنَازَعْتُمْ فِي الْأَمْرِ وَعَصَيْتُمْ مِنْ بَعْدِ مَا أَرَاكُمْ مَا تُحِبُّونَ, اللہ تعالیٰ نے تو تم سے اپنا وعدہ پورا کر دیا تھا, سچا کر دیا تھا, جبکہ تم انہیں کاجر بولی کی طرح کاٹ رہے تھے, لیکن جب تم ڈھیلے پڑ گئے اور تم نے امر کے معاملے میں اور ڈسپلن کے معاملے میں اختلاف کیا اور نافرمانی کی, تو پھر یہ سزا ہے جو اللہ نے تمہیں دی.
پیسہ ڈال کے تو ان کے ہاتھوں آئے، یا جو رسالہ تھا کفار کا ان کے ہاتھوں آئے، لیکن بےعزن رب آئی ہے. اگر رب کی مرضی نہ ہوتی، اللہ چاہتا تو اس خطا کو کنٹرول کر دیتا اور مسلمانوں کو سزا نہ پہنچتی، وہ تکلیف نہ پہنچتی. تو یہ دونوں ایلیمنٹ سامنے رکھیے. اسی طرح اسی سورہ مبارکہ کی آیت نمبر 48 میں فرمایا وَإِنَّا إِذَا أَذَقْنَا الْإِنسَانَ مِنَّا رَحْمَةً فَرِحَ بِهَا وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ فَإِنَّ الْإِنسَانَ كَفُورٌ. کہ اپنے انسان کا معاملہ عجیب ہے کہ جب ہم اسے اپنی نعمتوں سے نوازتے ہیں تو یہ اترانے لگتا ہے، پھولے لگ سکتا تھا خوشی سے، اور اگر انہیں کوئی مصیبت پہنچتی ہے بسبب ان برائیوں کے کہ جو خود ان کے اپنے ہاتھوں نے کی، ان کے اپنے ہاتھوں کے کرتوت ان کی وجہ سے، تو پھر وہ بالکل بجھ بجھا کر رہ جاتے ہیں، مایوس ہو جاتے ہیں، ناشکرے بن جاتے ہیں. تو میں جو بات عرض کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ ان دونوں کمپوننٹس کو سامنے رکھنا ضروری ہے. یہ جو اسباب و وسائل ہیں دنیا کے، ان میں سے اگر کوئی چیز کسی کی زیادتی ہے، کسی نے تعدی کی ہے، تو اس کی سزا، اس کا قصاص. اور اگر آپ کی اپنی کوئی خطا ہے، غلطی ہے، تو ہمیشہ جائزہ لے کے رہنا کہ اس میں میری کسی خطا، میری غلطی کو دخل تو نہیں. ان دونوں چیزوں کی نفی نہیں ہو جانی چاہیے اس تصور کے پیش نظر کہ جو بھی آیا ہے اللہ کی طرف سے آیا ہے. جو بھی آیا ہے یقیناً اللہ کی طرف سے وہی مانا آیا ہے کہ اگر اللہ کا عزم نہ ہوتا تو پتہ بھی جوش نہیں کھا سکتا، اور اللہ کے علم سے یہ باہر نہیں. لہذا جہاں تک دنیا میں جو اس کا بدلہ، اس کا انتقام، یا اس کا قصاص، یا اس کے بارے میں اپنے طرز عمل پر نظر ثانی، یہ جاری رہے گا، لیکن اللہ سے کوئی شکوہ اور شکایت نہ ہو، بلکہ تسلیم و رضا کی کیفیت ہو کہ پروردگار تیری جناب سے جو کچھ آیا ہمارے لیے یقیناً اس میں ہمارے لیے خیر ہے، چاہے فی الفور اور فی الوقت وہ ہمیں کچھ ناگوار محسوس ہو رہا ہے. اسی طریقے سے جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ یہ توکل کے معنی بھی یہ نہیں ہے کہ انسان جو ہے وہ ہاتھ پاؤں توڑ کر بیٹھ رہے، بلکہ توکل کے معنی یہ ہے بھرپور مسائل کو استعمال کرو، پوری جد و جہد کرو، تمہاری پلاننگ میں کہیں کوئی کمی نہ رہ جائے، پورا اجتہاد کرو، پوری محنت سب کرو صحیح منصوبہ بندی کرنے کی، صحیح طور پر اپنے پروگرام کو تشکیل دینے کی، اس میں اپنے مسائل کو صحیح طور پر لگانے کی اور بروئے کار لانے کی. اس میں کوئی کمی اگر ہو جاتی ہے توکل کی وجہ سے، تو وہ در حقیقت ایک منفی نتیجہ ہے جو اسلام نہیں چاہتا، بلکہ یہ کہ انسان اپنی جدوجہد، اپنی کوشش، اعدو لہم ما استطعتم، جتنے بھی تمہاری استطاعت میں ہے مال و اسباب جمع کرو، لیکن کہیں یہ نہ سمجھنا کہ نتیجے کا دار و مدار ان اسباب اور ان مسائل میں ہے. اللہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نگیشن ہو گئی، اس کے قابل مطلب ہونے کی نفی ہو گئی، بلکہ یہ کہ تمہارا بھروسہ جو رہے وہ صرف اللہ تعالیٰ کی ذات پر ہے. اسی طرح مال و اسباب دنیا بھی جو ہے، یہ معنی نہیں ہے کہ آپ اسے ضائع کر دو اور اس کے ساتھ جو ہے وہ ایسا معاملہ کرو کہ جو کہ اللہ تعالیٰ جو ہے پسند نہیں کرتا. جیسے کہ سورہ مبارکہ میں غالبا سورہ مائدہ میں ہے یا سورہ اعراف میں ہے کہ ان سے کہیے من حرم زینت اللہ التی اخرج لعباده والطیبات من الرزق، کس نے حرام کیے ہیں لوگوں جو اللہ تعالیٰ نے جو اچھی چیزیں کھانے کی پیدا کی ہیں بندوں کے لیے، اور جو اللہ تعالیٰ نے زینت کی چیزیں بنائی ہیں اہل ایمان پر کس نے حرام کی؟ استعمال کرو، برتو. قل ہی للذین آمنوا خالصۃ یوم القیامۃ، کہیے کہ نبی ان سے کہیے کہ یہ تمام چیزیں اہل ایمان کے لیے ہیں، اصل دنیا میں کافروں کو بھی اللہ دے دیتا ہے لیکن آخرت میں تو خالصۃ ہی اہل ایمان کے لیے ہو جائیں گی، لہذا یہ نہیں کہ ان سے نفرت ہو نفوس. اور اسی کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے کہ الزہادت فی الدنیا لیست بتحریم الحلال، زہد اس کا نام نہیں ہے دنیا میں کہ انسان حلال چیز کو اپنے اوپر حرام کر لے، ولکن الزہادت فی الدنیا ان یکون بما فی ید اللہ اوسع بما فی یدک، بلکہ زہد اصل میں شے کا نام ہے جو چیز اللہ کے ہاتھ میں ہے اس پر تمہارا اعتماد اور وسوخ زیادہ ہو بنسبت اس چیز کے تمہارے ہاتھ میں. اللہ کی قدرت پر زیادہ اعتماد ہو، اللہ کے خزانوں سے زیادہ امیدیں ہو بنسبت اس کے کہ اپنی جیب گرم ہے تو دل مطمئن ہے، اور اگر اپنی جیب خالی ہے تو دل اڑا ہوا ہے. جو تمہاری جیب خالی ہے لیکن اللہ کا خزانہ تو خالی نہیں ہو گیا، اس کی قدرت جو ہے اس کے دروازے تو بند نہیں ہو گئے، اس کا اختیار جو ہے وہ تو کسی نے سلب نہیں کر لیا ہے. لہذا اگر اس پر وسوخ اور اعتماد ہے تو پھر طبیعت میں گھبراہٹ پیدا نہیں ہونی چاہیے. تو
تو اس کو اچھی طرح سمجھ لیجیے کہ مالو اسباب دنیاوی کی دشمنی نہیں ہے اسلام، لیکن یہ کہ ان کو ہمیشہ انسان یہ سمجھے کہ یہ میرے لیے ایک پرچہ امتحان ہے، مجھے اس میں آزمایا جا رہا ہے. تو یہ دوسرا رخ تھا ان چیزوں کا، ان تمام تعلیمات کا، کہ جس کو پیش نظر رکھنا ضروری ہے. اب آئیے، جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ ان پانچ آیات میں جو ہم پڑھ چکے ہیں، عمل سے متعلق صرف ایک آیت تھی، وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ فَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَإِنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ. اب آج کا جو سبق ہے در حقیقت وہ اسی کی مزید شرح پر اور اسی کے تسلسل پر ہوگی. فَاتَّقُوا اللَّهَ مَا اسْتَطَعْتُمْ وَاسْمَعُوا وَأَطِيعُوا وَأَنفِقُوا خَيْرًا لِّأَنفُسِكُمْ. بس اللہ کا تقوا اختیار کرو. ایک تو یاد ہوگا میں نے اس کلمہ فا جو ہے یہ نوٹ کرایا تھا آپ کو، پہلے رکوع میں بھی سات آیات کے بعد اس میں تھے، ایمانیات ثلاثہ کا بیان تھا. پھر جب دعوت آئی تو فآمنوا باللہ ورسوله والنور الذي انزلنا. اسی طرح یہاں پانچ آیات کے اندر جو ایمان کے ثمرات و نتائج ہیں ان کا ذکر کرنے کے بعد فاتقوا اللہ ما استطعتم، بس اب تقوا اختیار کرو، تم نے اللہ کو مانا، اس کے رسول کو مانا، اور اس کا لازمی تقاضا کیا ہے؟ اس کی اطاعت. اب اطاعت خدا بندی کے ضمن میں لفظ آیا تقوا. یہ اطاعت کی ایک اگلی منزل کہہ لیں یا اطاعت ہی کی داخلی کیفیت کا نام. تقوا ایک قلبی کیفیت ہے کہ انسان کے اندر ایک احساس ذمہ داری پیدا ہو جائے اور یہ حس میں دار ہو جائے کہ میری کوئی حرکت اللہ کی مرضی کے خلاف نہ. یہ تقوا ہے. اور یہاں پر اللہ تاکید کے لیے اضافہ کیا، فَاتَّقُوا اللَّهَ مَا اسْتَطَعْتُمْ، اپنے حد امکان تک جتنی استطاعت ہے. اس میں گویا کہ رعایت کی جا رہی ہے کہ انسان ضعیف ہے، جیسے کہ خود اللہ تعالیٰ نے فرمایا خلق الانسان ضعیفا. انسان جو ہے اس کے اندر بہت سے پہلو، اس کی خلقت کے اندر جو ہے وہ ضعف کے ہیں، کمزوری کے ہیں. لہذا اللہ تعالیٰ ان چیزوں کی رعایت مضبوط کرتی ہے. فَاتَّقُوا اللَّهَ مَا اسْتَطَعْتُمْ، اگرچہ سورہ آل عمران میں ایک آیت آئی تھی جس کے بارے میں روایت ہمیں ملتی ہے کہ صحابہ کرام اس کو سن کر گھبرا گئے تھے. وہ جو آیت مبارکہ ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اے اہل ایمان، اللہ کا تقوی اختیار کرو جتنا کہ اس کے تقوی کا حق ہو. اب اللہ کا حق جو انسان پر ہے، اس کے معنی تو یہ ہے کہ کوئی جنبش کبھی نہ ہو، کوئی حرکت اس کے کسی عضو سے ایسی نہ ہو جو اللہ کی مرضی کے منافی ہو. اور ظاہر بات ہے کہ انسان خلق الانسان ضعیفا، اور جو عام کہاوت ہے خلق الانسان ضعیفا تو خود قرآن مجید کے الفاظ ہیں. عام کہاوت یہ ہے کہ الانسان مرکب من الخطاء والنسیان، یہ دو چیزیں ہیں کہ خطا اور نسیان بھول چوک بھی ہو جاتی ہے انسان سے، تو وہ تو انسان کی سرشت کے اندر داخل ہے. لہذا اس پر جب صحابہ پریشان ہوئے گھبرائے، تو پھر جب یہ آیت اتری ہے تو ایک اطمینان ہوا کہ فَاتَّقُوا اللَّهَ مَا اسْتَطَعْتُمْ، بس اللہ کا تقویٰ اختیار کرو جتنا بھی تمہارے حد امکان کی. وَاسْمَعُوا وَأَطِيعُوا، اب یہ وَاسْمَعُوا وَأَطِيعُوا یا بہتر حقیقت اطاعت رسول کے لیے، چونکہ وہاں دو الفاظ آئے تھے، وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ فَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَإِنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ. تو اطاعت خدا بندی کی روح باطنی کیا ہے؟ یہ تقویٰ بار کا میں نے عرض کیا ہے، لیکن آج پھر میں دوہرا دیتا ہوں. اس کی بہترین تعبیر کی تھی حضرت عمر بن کعب نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو ایک انصاری صحابی تھے اور جن کا قرآن مجید سے خصوصی شغف تھا. حضور نے ان کے بارے میں فرمایا کہ اقرؤہ عمر بن کعب، کہ میرے صحابہ نے قرآن مجید کا سب سے بڑا قاری، اور وہاں قاری کے معنی صرف وہ قاری نہیں تھا کہ جو حروف کے بخاری صحیح جانتا ہو اور صحیح پڑھ لیتا ہو، بلکہ اس کے معنی عالم کے لیے، کہ حضرت عبید بن کعب کے بارے میں حضور نے فرمایا کہ وہ میری امت میں قرآن کے سب سے بڑے عالم ہیں اور سب سے بڑے قاری ہیں. تو ان کے ایک تعبیر آئی تھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مجلس میں، ایک مرتبہ ان کے دور خلافت میں یہ بحث چل رہی تقویٰ کسے کہتے ہیں. اب اس پر ہر شخص نے اس کو تعبیر کرنے کی کوشش کی اپنے الفاظ میں. تو حضرت عمر نے حضرت عبید بن کعب سے پوچھا کہ آپ بتا دیجیے کہ تقویٰ کیا. تو انہوں نے جو مثال دی کہ امیر المومنین، آپ کو معلوم ہے کہ اگر کسی شخص کو کبھی مجبورت یا کسی ضرورت سے کسی ایسے جنگل سے گزرنا پڑے جس میں خاردار جھاڑیاں، تو وہ جس طرح اپنے کپڑوں کو سمیٹ کر بچ بچ کر کے کہیں میرا دامن الجھ نہ جائے وہ چلتا ہے، یہ جو روش ہے یہ تقویٰ ہے کہ انسان کو ہر دم احساس رہے کہ یہ دنیا جس
یہ ایک سفر ہے صرف دنیا کا، اللہ کا غریب و عابر و سبیل. حضور کی وہ حدیث بھی میں نے آپ کو سنائی تھی، دنیا میں ایسے رہو جیسے کہ نبی ہو یا رات چلتے مسافر. تو جب یہ ہم سفر طے کر رہے ہیں تو اس دنیا میں ہر طرف خاردار جھاڑیاں ہیں، معصیت کی دعوت ہے، ٹیمپٹیشن ہے گناہ کی، طرح طرح سے معصیت کی حرام خوری کے لیے یہاں پر جو تحریک اور تحریص موجود ہے، ان سب سے اپنے آپ کو بچا کر لے جانا، وہ انداز ہو جائے کہ بازار سے گزرا ہوں خریدار نہیں ہوں. انسان اپنے دامن کو معصیت سے بچا کر اگر یہاں سے گزر گیا تو یہ تقوا ہے. تو فتقوا اللہ ما استطعتم، اس کا تعلق ہوا اطیعوا اللہ، اور اطیعوا الرسول سے تعلق ہوا واسمعوا سنو اطاعت. اب یہاں جو ہے یہ جو اصطلاح ہے قرآن مجید کی ایک سمع و طاعت، اور یہ ہمارے دین کی ایک اصطلاح بن گئی ہے. میں چاہتا ہوں کہ اس کی بھی جو باطنی حقیقت ہے وہ آپ کے سامنے آ جائے. کہنے کو تو ہم کہہ سکتے ہیں اطاعت کا لفظ کافی تھا، فاسمعوا کیوں کہا؟ فاسمعوا کا اضافہ سنو اور اطاعت کا، اس میں ایک طرف تو ایک اسپونٹینیٹی جس کو کہتے ہیں کہ ایک ایسی کیفیت ہو کہ آدمی چون و چرا نہ کرے. جیسا کہ آپ کے ہاں معروف ہے کہ فوج کا ڈسپلن اس نوعیت کا ہوتا ہے کہ وہاں جو حکم ملے، اب آپ آرگو نہیں کر سکتے، کوئی دلیل نہیں طلب کر سکتے. وہ مشہور نظم جو ہے چارٹ آف دا وائٹ بریگیڈ، اس میں جو نقشہ کھینچا گیا ہے کہ دیئر از ناٹ نو ریزن وائی، دیئر از بٹ ٹو ڈو اٹ، جو حکم ملا ہے کرنا. کیوں دیا گیا ہے، کیا اس کی حکمت ہے، اس میں ہمیں یہ غلطی نظر آتی ہے. اگر فوج کے جوان اپنے افسر سے یہ پوچھنے لگ جائے تو ظاہر بات ہے پھر وہ فوج نہیں ہے، پھر تو وہ ایک عام سویلین کو ادارہ بن جائے گا، یا بلکہ موب ہوگا، وہ تو حضور ہوگا لوگوں کا. وہاں تو یہ ہے کہ جو حکم ملے اسے بجا لانا ہے، خرچے بالا بات، نتیجے جو نکلیں گے اس کی ذمہ داری اوپر ہوگی. اس لیے کہ اسی نظم میں بھی ہے کہ سمون ہیز بلنڈرڈ، کسی نے، ان سب نے یہ سوچا تھا 600 آدمیوں کا ایک دستہ جنہیں حکم دے دیا گیا کہ چاپ ہو لائٹ بھی گئے. اب انہیں معلوم تھا کہ ہمیں جہاں ہم حملہ کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے، دانی طرف بھی توپیں لگی ہوئی ہیں، بائیں طرف بھی توپیں لگی ہوئی ہیں، کینلز ٹو رائٹ آف دم، کینلز ٹو لیفٹ آف دم، کینلز ان فرنٹ آف دم، سامنے بھی توپیں لگی ہوئی ہیں، اور اس میں ہمیں حکم دیا جا رہا ہے کہ چارج کرو. تو معلوم ہوا کہ سمون ہیز بلنڈرڈ، کسی نے غلطی کی ہے، بہت بڑی خطا ہوئی ہے. چاہے سب کا احساس یہ تھا لیکن فوجی ڈسپلن کا تقاضا کیا ہے، دیئر از ناٹ نو ریزن وائی، دیئر از بٹ ٹو ڈو اٹ. ان کا کام یہ نہیں ہے کہ یہ حکم کیوں دیا گیا اور کیسے دیا گیا، ان کا کام تو یہ ہے کہ جو حکم دیا گیا اس پر عمل کرے، موت آتی ہے تو اسے خوشحال. تو یہ ہے سب اور تاج سننا اور تاج. اس کے علاوہ اس کے دو پہلو اور بھی ہیں. سما کا لفظ شروع میں لا کر گویا کہ ایک ذہنی آمادگی پیدا کرنا مقصود ہے، کہ انسان ہر وقت تیار رہے کہ مجھے جب بھی حکم ملے گا میں عمل کروں. یہ ہویا کہ سما خود ایک عمل ہے، یہ بھی اپنی جگہ پر اس کی ایک اہمیت ہے، مثبت مثبت عمل کی حیثیت رکھنے والی شے ہے کہ آپ ذہن ایک ایٹیٹیوڈ جسے کہتے ہیں ریسیپٹیویٹی، گویا کہ آپ خود آمادہ ہو رہے ہیں کہ جو حکم ملے گا میں اس کے لیے تیار، بدل و جان تیار. اسی کی مثال میرے ذہن میں آئی تھی کہ جیسے صحابہ کرام کی مجموعی کیفیت ہو گئی کہ وہ جبکہ ان کے دلوں کے اندر ایمان جو ہے اللہ تعالیٰ نے راسخ کر دیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت اور تزکیے کے نتیجے میں، تو اب وہ خود سوال کرتے تھے، یسلونک ماذا ینفقون، یسلونک عن الخمر والمیسر. گویا کہ اندر سے ایک طلب پیدا ہو رہی ہے، اندر سے ان کی ایک آبادی ہے کہ اب ہمیں حکم دیے جائیں، ہمیں ہر شے کے بارے میں معلوم ہو، کیا حلال ہے، کیا حرام ہے، کیا پرمیسیبل ہے، کیا پروہیبیٹڈ ہے. تو یہ کیفیت جو ہے ایک نظم کی کیفیت کہ گویا کہ ہر وقت آمادہ ہے. وہ جو شعر مجھے ذہن میں آیا ہے کہ کمر باندھے ہوئے چندے کو یہاں سب یاد بیٹھے ہیں، گویا کہ ایک طرح سے آمادگی ہو پہلے سے کہ جو حکم ملے گا اسے حکم ملتا ہے. تیسرا پہلو اس میں اور یہ ہے، اس لیے کہ اس میں ایک نظم کا تقاضا ہے، اگر آپ اس نظم کے ساتھ وابستہ نہیں ہیں تو وہ حکم آپ تک پہنچے گا. ظاہر بات ہے کہ انسان، اس کے لیے بھی وہ مصرع مجھے علامہ اقبال کا یاد آ رہا ہے کہ پیوستہ رہ شجر سے امید بہار تک. اگر یہ پیوستگی نہیں ہے تنظیم کے ساتھ، جو بھی جواب کی نظم ہے آپ اس کے ساتھ منسلک نہیں. مثلاً آج کل کی ہماری تنظیمیں یا جماعتیں جو ہیں ان کے ہفتے وار اجتماعات ہو رہے ہیں، اب جو لوگ ان ہفتے وار اجتماعات کے اندر پابندی سے شریک ہو رہے ہیں، جو بھی کوئی حکم آئے گا مرکز کی طرف سے یا جو بھی کمانڈ ہے آپ کی اس کی طرف سے، وہ انہیں تک تو پہنچے گا. اب یہ کہ لوگ اس سے وابستہ ہی نہیں ہے، اس کے ساتھ تعلق ہی نہیں ہے، وہاں حاضری ہی نہیں ہے، تو ظاہر بات ہے کہ وہ حکم جو ہے ان تک پہنچنے کے اندر کمی پیدا ہو جائے.
تو گویا کہ وسمعو یہ خود ایک حکم ہے، سنو، یعنی سننے کے لیے ہمیشہ آمادہ رہو، سننے کے لیے پیوستہ رہو اس نظم کے ساتھ، تاکہ جو حکم بھی ہو، جو بھی کسی وقت کی پالیسی ہے، جو بھی اسٹریٹجی بن رہی ہے، جو بھی اب کوئی مہم ہے، اس کی بر وقت تمہیں اطلاع ہو فوری طور پر، اور ظاہر بات ہے کہ اس میں مشورے بھی ہوتے ہیں، اس وقت تمہارا مشورہ جو ہے اگر شامل ہو گیا ہوتا تو وہ ہو سکتا ہے کہ اس کا افادی پہلو بھی ہوتا، مفید پہلو ہوتا، لیکن یہ کہ اگر آپ وابستہ نہیں ہیں اس نظم کے ساتھ تو بر وقت آپ کا مشورہ بھی اس میں شامل نہیں رہا، اور ہو سکتا ہے کہ پھر آپ کی طبیعت کے اندر وہ انشراح پیدا نہ ہو اس حکم پر عمل کرنے کے لیے۔ تو یہ تین ایسپیکٹس ذہن میں رکھیے، واسمعوا واطیعوا، اور سنو اور اطاعت کرو۔ نمبر ایک کہ سننا اور اطاعت کرنا گویا کہ بے چونو چرا، اس میں اگرچہ میں ایک بات رکھ کر دوں گا کہ یہ کیفیت جو ہے یہ صرف نبی کے ساتھ ہے، باقی نبی کے بعد جو کوئی بھی ہے، چاہے وہ خلفائے راشدین تھے اور چاہے یہ کہ اس کے بعد کوئی نظم بنے، اب اگر ہم کوئی اقامت دین کے لیے کوئی تنظیم بنائیں، کوئی جماعت کی شکل اختیار کریں، تو اب کسی امیر کے لیے یہ استثناء کے بغیر نہیں ہوگا کہ فی المعروف، نبی کا مقام وہ تھا کہ ان سے آپ نہیں پوچھ سکتے، بلکہ پوچھنے کے لیے بھی صحابہ اجازت طلب کرتے تھے کہ حضور اگر اجازت ہوتا ہوں کچھ کہیں، یعنی جب بدر کا جنگ کا بہانہ تھا اور حضور نے ایک جگہ پر یہ حکم دے دیا کہ یہاں پڑاؤ لگا لیا جائے، اپنے لشکر کا کیمپ یہاں لگا لیا جائے، تو بعض صحابہ حاضر ہوئے، حضور اگر تو یہ وحی کے حکم کا یہ حکم ہے، معاملہ اس کے مطابق ہے، ٹھیک ہے، سب حقوں پر ہے، اور اگر یہ کوئی ایسی بات ہے، آپ کی صرف ذاتی رائے ہے، تو ہمیں کچھ اگر اجازت ہو تو ہم عرض کریں۔ اس طریقے سے یہ ہے پرمیشن سیک کرنا، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے سپریم کورٹ میں اپیل کے لیے بھی وہاں پر بھی لیو فار اپیل ہوتی ہے کہ ہمیں یہ اجازت دی جائے کہ ہم اپیل کر سکیں، سب سے پہلے یہ انداز ہوگا۔ تو نبی کے ساتھ تو معاملہ ہوگا کہ اگر کہیں کچھ کہنا بھی ہو تو ان کی اجازت سے کہنا ہوگا، لیکن نبی کے بعد آپ ہر شخص کی رائے سے اختلاف کر سکتے ہیں، اگرچہ نظم کا تقاضا یہ ہوگا کہ اگر وہ شریعت کے دائرے سے باہر نہیں ہے تو ماننا پڑے، ورنہ تو کوئی نظم چلے گا ہی نہیں۔ اگر انسان عمل اپنا جو ہے اس کو مشروط کر لے کہ جب تک میرے سمجھ میں نہیں آئے گی بات تو میں اس کے اوپر عمل نہیں کروں گا، عمل پیرا نہیں ہوگا، تو پھر کوئی نظم دنیا کے اندر قائم نہیں ہو سکتا، کوئی جواب ہی جتنا جو نہیں ہو سکتی۔ اس میں یہی ہوگا کہ اپنی رائے پیش کی جائے، اگر اختلاف ہے اس کو بربلا بیان کیا جائے، لیکن اس کے بعد اب جو فیصلہ ہوا ہے ظاہر بات ہے اس فیصلے کی دو تفصیلات نظری طور پر ممکن ہیں، یا تو وہ اللہ اور اس کے احکام اور رسول کے حکم سے باہر نکل گئے، وہ گویا کہ نفی کر رہا ہے اللہ کے کسی حکم کی اور اللہ کے رسول کے کسی صریح حکم کی، تب تو لا سمع ولا طاعۃ، پھر تو یہ ہے کہ کوئی نظم جماعت اور کوئی امیر دنیا میں ایسا نہیں ہے، بشمول امیر المومنین خلفائے راشدین، کہ وہ حکم کا کوئی حکم دے سکے اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے خلاف۔ لیکن یہ کہ اگر وہ واضح کوئی دلیل نہیں ہے، حدیث میں اس کے لیے لفظ آئے ہیں انکم فیہ من اللہ برہان، اگر تمہارے پاس کوئی صریح دلیل ہے، برہان ہے کتاب اللہ اور سنت رسول سے، جس کی روح سے تم یہ کیسے ثابت کر سکو کہ یہ معصیت ہے، یہ اللہ اور اس کے رسول کے بعد حکم کی خلاف ورزی ہے، وہاں تو لا سمع ولا طاعۃ، لیکن اگر یہ نہ کر سکو تو پھر ظاہر بات ہے کہ اپنی رائے رکھو اپنے دل میں، لیکن یہ کہ عمل کرنا ہوگا اس فیصلے پر جو اجتماعی طور پر ہوا ہے، جو بھی امیر کا آخری فیصلہ ہے اس کے مطابق عمل کرنا ہوگا۔ تو یہ اگر نہ ہو تو کوئی بھی اجتماعی نظم جو ہے وہ خاص طور پر انقلابی انداز کا، جس میں کہ کسی نظام کو بدلنا پیش نظر ہو، تو یہ نظم کا کام نہیں کر سکتا۔ پھر یہ بھی ذہن میں رکھیے کہ یہ سب و طاعت جو ہے یہ خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت سی احادیث کی روشنی میں معلوم ہوتا ہے کہ یہ چین ہے، شروع ہوا ہے رسول سے۔ دیکھیے میں پھر عرض کر رہا ہوں کہ اللہ کے حکم کے ضمن میں تو تقویٰ ہے صرف، باقی اللہ کا حکم بھی ہمیں رسول کی زبان سے ملا، لہذا سنا ہم نے محمد رسول اللہ سے ہے کہ اللہ کا یہ حکم، سمع و طاعت جس شے کا نام ہے اس کا آغاز ہوا ہے رسول سے صلی اللہ علیہ وسلم، نظم جماعت کا جو آغاز ہوا ہے وہ آغاز ہوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، کہ اب جو بھی آپ کے وہ آپ پر ایمان لے آیا وہ آپ کا مطیع ہے، اور اس کو اور زیادہ واضح کرنے کے لیے آپ نے بیعتیں بھی لی مختلف مواقع پر، اور اس میں لفظ سمع و طاعت بھی آیا ہے، جیسا کہ حضرت عبادہ ابن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، بیعت عقبہ ثانیہ جو ہوئی ہے ہجرت سے ایک سال قبل، اس کے الفاظ جو آئے ہیں وہ صحیح مسلم اور صحیح بخاری دونوں پر، وہ فرماتے ہیں بایعنا رسول اللہ
اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی السمع والطاعت. اب اس سمع و طاعت کی جو روح ہے اس کو یہ حدیث بڑی ہی خوبصورتی سے بیان کر رہی ہے. ہم نے بیعت کی تھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بات کی کہ سنیں گے اور اطاعت کریں گے, یہی ہے بس مشروع آتی ہے. لیکن یہ سمع و طاعت کی روح کے لیے اپروچ کیجیے. نمبر ایک, فی المنشط والمکر فی الرسل والیسر, چاہے مشکل ہو چاہے آسان ہو. ظاہر بات ہے اگر یہ نہیں ہے, اگر آپ یہ کہیں تو کام بڑا مشکل ہے یا نہیں کر سکتے, تو پھر نظم جماعت نہیں, پھر کوئی تحریک کوئی جد و جہد ہے اس کی پیش قدمی اور پیش رفت نہ ہوگی. مشکل ہو یا آسان ہو, تنگی ہو یا آسانی ہو, کشادگی ہو یا تنگی ہو, یہ دونوں کیفیتیں جو ہیں ان میں سب ہوتا آتنا سا. نمبر دو, ون منشط ون مکر, چاہے منشط نشاط سے بنا, نشاط تباہ طبیعت کھلی ہوئی ہے جس کو نشاط تباہ کہتے ہیں, کسی چیز کو آپ کے ذہن نے بھی کو قبول کر لیا, جو فیصلہ ہوا ہے وہ آپ کی رائے کے بھی مطابق ہے. جب آپ کے رائے کے مطابق فیصلہ ہے تو لا محالہ اس کے لیے شرم محسوس کریں گے, بھاگ دوڑ کریں گے, محنت کریں گے. لیکن امتحان انسان کا اس وقت آ جاتا ہے سب اطاعت کا, جبکہ وہ فیصلہ آپ کی ذاتی رائے کے خلاف ہے, آپ کی رائے کچھ اور ہے لیکن فیصلہ اس کے برعکس ہوا ہے. کتاب و سنت کے منافی نہیں ہے, لہذا ماننا تو ہے, لیکن اس میں انسان کی تبھی کمزوری جو ہے وہ انقباض سا پیدا ہو گیا. مارے باندھے کو چل رہے ہیں, خانہ پوری کر رہے ہیں, لیکن خود طبیعت میں آباد نہیں ہے. اس کے لیے بھی حضور نے بیعت لے لی, بل منشط بل مکر, دونوں حالتوں میں یہ سب و طاعت کی کیفیت برقرار رکھنی ہوگی. ختم انشراح صدر ہو اور نشاط تباہ کے ساتھ کرو, اور خواہ یہ کہ اپنی طبیعتوں کے اوپر جبر کرنا پڑے. جماعت کی زندگی میں تیسرا جو ہے خطرہ اور جو خدشہ ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ فلاں کو ہم پر ترجیح دے دی گئی. میں تو 5 سال سے آپ کے دامن سے وابستہ ہوں, یہ کل آیا, آپ نے اس کو مجھ پر ابھی مقرر کر دیا, اس کو ترجیح دے دی. یہ بھی انسان کو شیطان بدلاتا ہے. انسان کے اپنے جی کے اندر بھی وسوسے آتے ہیں, انسان کا اپنا نفس, جیسا کہ سورہ کاف میں فرمایا وہ ناگر ماں تو نہیں نفس, ہم خوب جانتے ہیں جو وسوسہ اندازی انسان کا نفس کرتا ہے اندر ہی اندر, اس کے اندر خیالات پیدا کرتا ہے, ہمیں خوب معلوم ہے. پھر وہ شیطان ہے الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس, اور یہ شیطان انسانوں کے بھیجنے بھی ہوتے ہیں کہ وہ جماعت ہی کے لوگ ہوں گے جو کہیں گے ساتھ یہ بہت غلط ہے, دیکھیے نا آپ کا حق تھا, آپ کو ملنا چاہیے تھا, بالکل نو والد ہے اس کو امیر بنا دیا گیا اور آپ کا کوئی لحاظ نہیں رکھا گیا. یہ ساری چیزیں دنیا میں ہوتی ہیں. لہذا تیسری بات جو اس بیعت کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے طے کرا لی, وعلی اثرک مراد ہے, گویا کہ پہلے سے ہم نے ہاتھ دھو لیے, وی واش اور ہینڈز آف, ہم نے یہ گویا اختیار دے دیا, آپ جسے چاہے ترجیح دیں, چاہے ہم پر دوسروں کو ترجیح دی جائے, لیکن ہم سب و کام کو مرضی دیتے ہیں. اور اس کے بعد چوتھی بات, وعلی اللہ امر اہل, ظاہر بات ہے کہ نظم کے ہیڈ تو ہے اس وقت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب کوئی بھی جماعت بنے گی اگر بیعت کے اصول پر بنتی ہے, بیعت کے سب و طاعت, تو کوئی نہ کوئی ایک شخص ہوگا جس کے ہاتھ پر بیعت کی جائے. لیکن جیسے تنظیم ایکسپینڈ کرے گی پھیلے گی تو ایک ہی آدمی تو نہیں ہوگا, اس کے نیچے عمرا ہوں گے, اس کے نیچے پھر اور عمرا ہوں گے, کوئی مقامی تنظیم ہوگی, کوئی دوسرے شہر کی تنظیم ہوگی, پھر تیسرے شہر کی تنظیم ہوگی, پھر ان شہروں کو ہو سکتا ہے صوبائی سطح پر مربوط کیا جائے, ان کی حلقہ بندی کی جائے, تو ہر لیول پر ایک امیر ہے. تو یہ در حقیقت ایک چین ہے سب و طاعت کی, لہذا اس چین کا بھی وہی تقدس اگر ذہن میں نہیں ہے تو جہاں پر بھی وہ چین کمزور ہو گئی چین ٹوٹ جائے گی. لہذا وہ سب و طاعت کی وہ کیفیت جو ہے وہ درجہ بدرجہ اس پوری زنجیر کے اندر برقرار رہے گی تو نظم جماعت ہوگا, اگر نہیں ہے تو اگر آپ صرف وہ اوپر والے سے ہی جڑے ہوئے ہیں اور اس نے جسے امیر بنایا ہے اس کے ساتھ جو ہے آپ اس طرح نہیں جڑے ہوئے تو چین تو ٹوٹ گئی. اسی لیے حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم, من اطاعنی فقد اطاع اللہ, ومن عصانی فقد عصى اللہ, ومن اطاع امیری فقد اطاعنی, ومن عصى امیری فقد عصانی. جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی, جس نے میری نافرمانی کی اس نے اللہ کی نافرمانی کی, جس نے میرے مقرر کردہ امیر کی اطاعت کی اس نے میری اطاعت کی, اور جس نے میرے معلم کیے ہوئے امیر کی نافرمانی کی اس نے میری نافرمانی کی. اب اس چین کو آپ بڑھاتے چلے جائیں گے. اس لیے کہ دیکھیے ایک جنگ میں فرق کیجیے کہ سپہ سالار جو ہو وہ تو حضور ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن آپ نے میمنہ پر کسی اور کو مقرر کیا ہے, میسرہ پر کسی اور کو کیا ہے, قلب پر کسی اور کو کیا ہے, اور غزوہ احد میں وہ 50 تیر اندازوں کے اوپر ایک آدمی
ڈسپلن تو ہر جگہ ہے. اب وہ جو 50 تیر اندازوں کے اوپر کماندار ہیں ان کا حکم بھی اسی طرح واجب و اطاعت ہے کہ جب تک وہ کتاب و سنت کے واضح احکام کی خلاف ورزی نہ ہو اس وقت تک آپ کو ان کا حکم بھی ماننا پڑے گا. چنانچہ چوتھی بات یہ جو بھی اہل الامر بنائے جائیں گے ہم کبھی ان سے جھگڑیں گے ان کے بھی حکم مانیں گے اطاعت کریں گے. البتہ یہ کہ پانچویں بات یہ ہے جہاں بھی ہوگے ہم بات ضرور کہیں گے. ہو سکتا ہے کہ امیر غلطی کرواؤ آپ تنقید کیجیے, امیر نے مشورہ مانگا ہے آپ صحیح صحیح مشورہ دیجیے. ولا نخاف فی اللہ لومت لائم کسی ملامت کرنے والے کے ملامت کے اندیشے سے ہم اپنی بات جو ہے روکیں گے نہیں. یہ نہیں کہیں کہ صاحب میری بات پتہ نہیں کہ ایسی سب لوگ ہنسی پڑے لہذا خاموش ہے. ہو سکتا ہے کہ آپ کی بات ہی وہ ہو کہ جو سب لوگوں کے سینوں کو کھول دے اور انشراح پیدا ہو جائے اسی میں خیر ہو. لہذا جو بھی کم سے کم تر ساتھی بھی ہے اس کو بھی اپنی بات کہنے کا موقع بھی ملنا چاہیے اور خود اس کے اندر جرأت ہونی چاہیے کہ وہ اپنی بات کہیں. یہ پانچ چیزیں در حقیقت اس سب و تعاب کی روح میں بات نہیں ہے. تین چیزیں میں نے وہ گنوائی کہ اس لفظ کے اندر جو ہے اس اصطلاح کے اندر ایک اسپونٹینیٹی کہ سنو اور اطاعت کرو. There is not a reason why, no argument. خاص طور پر فوج کے معاملے میں اور تحریک کا معاملہ ہمیشہ ایک فوج کے انداز کا ہوتا ہے, اس کے ڈسپلن کے بغیر تو تحریک نہیں چلتی. نمبر دو یہ کہ اس میں ایک آمادگی دلی آمادگی کو انسان شعوری طور پر برقرار رکھے, ایسا نہ ہو کہ شیطان جو ہے اس کے دل کے اندر کچھ اس طرح کی کیفیت پیدا کر دے اپنے عمرا یا امیر کے خلاف کہ یہ خام خط وقت جماتے رہتے ہر وقت, بلکہ یہ کہ ہر وقت انسان تازہ رکھے اپنے اس عہد کو جو اس نے کیا ہے اور اس کے لیے ایک آمادگی برقرار رکھے دل میں کہ اس کی بات سننی ہے اور ماننی. اور تیسری یہ کہ اس نظم کے ساتھ وابستگی ہوگی, وابستہ رہے شجر سے اتنی دے بہا کر تبھی آپ سن سکیں. یہ سننے کا معاملہ جو ہے اس کا دار و مدار ہے اس نظم کے ساتھ آپ کی وابستگی. اور پھر یہ کہ اس کے اندر یہ باطنی چیزیں جو ہے اس سب و تعاق کی روح باطنی, ان پانچ باتوں کو پھر نوٹ کر لیجیے. بایانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم على سمع وطاعت فی العسر والیسر والمنشط والمکر وعلى اثرۃ علیہ وعلى اللہ نازل الامر قبلہ وعلى ان نقول بالحق اینما کنا لا نخاف فی اللہ لومت لائم. میں نے بارہا کہا ہے آج جو بات اور مقرر ہو کر آپ کے سامنے آ گئی کہ ایک انقلابی اسلامی جماعت کا مکمل دستور اس ایک حدیث کے اندر. یہ در حقیقت ہماری ناقدری ہے کہ ہم نے ان چیزوں کو جو ہے پیٹھ کے پیچھے پھینک دیا ہے. جیسے کہ کلام اللہ کی کتاب کے بارے میں سابقہ امت کے بارے میں کہا گیا ہے کہ نبغ فریق من الذین اوتوا الکتاب کتاب اللہ وراء ظهورهم, جن لوگوں کو کتاب دی گئی تھی ان کے ایک گروہ نے اللہ کی کتاب کو اپنی پیٹھوں کے پیچھے پھینک دیا. اسی طرح ہم نے یہ ہیرے اور موتی ہیں حدیث نبوی میں اور سنت رسول کے صلی اللہ علیہ وسلم جن کی بالکل ناقدی کی گئی ہے, دستور بن رہے ہیں لمبے چوڑے جماعتوں کے, حالانکہ وہ دستور ان چھ جملوں کے اندر موجود ہے اس حدیث نبوی کے اندر اور حدیث اپنی سند کے اعتبار سے متفق علیہ ہے صحیح مسلم اور صحیح بخاری دونوں. تو یہ گویا کہ وہ اطیع اللہ و اطیع الرسول اس کی شرح ہوئی. فتقوا اللہ ما استطعتم, یہ روح باطنی ہے اطاعت خداوندی. واسمعوا واطيعوا, یہ ہے وہ روح باطنی کہ جو اطاعت کے رسول سے سلسلہ شروع ہوگا اور اس کے بعد امت میں جو بھی نظم قائم ہوگا, خلافت راستہ کا ہے تو اس کے اندر خلفاء راشدین کا, اس کے بعد کوئی تنظیم بنے جماعت بنے اقامت دین کے لیے تو اس کے نظم جماعت میں درجہ بدرجہ وہ پوری چین جو ہے اسی طریقے پر چلے گی, صرف اس فرق کے ساتھ کہ اللہ کے رسول کی اطاعت مطلق تھی بغیر کسی لمیٹیشن جو حکم دیں. لیکن یہ کہ آپ کے بعد کسی کا بھی معاملہ یہ نہیں ہے, پھر معروف کی شرط لگانی پڑے گی. یہی وجہ کہ ہم نے تنظیم اسلامی میں جب اس حدیث کو اڈاپٹ کیا ہے تو ہم نے اس میں اس لفظ کا اضافہ کیا کہ انی ابایعوں کا علی السمع والطاعت فی المعروف, باقی الفاظ وہی ہیں فی العسر والیسر والمنشط والمکرہ وعلی اثرۃ علیہ وعلی لا انافع الامر اهله وعلی نقول بالحق اینما کنت لا اخاف فی اللہ لومت لائم. یہ ہم نے الفاظ جو ہے اختیار کیے صرف ایک لفظ کے اضافے کے ساتھ. اب اس کے بعد آگے چلیے وانفقوا خیرا لانفسکم, اور خرچ کرو کھپاؤ صرف کرو اپنے بھلے کے لیے. اب یہ در حقیقت میں چاہتا تھا, وقت بہت کم ہے آج میرے پاس, ایک
خاص وجہ سے بہت محدود وقت آنے میں لینا ہے، لیکن بڑی تیزی کے ساتھ ذہن میں لائی ہے کہ میں نے پچھلی مرتبہ بھی اشارہ کیا تھا کہ سورہ حدید میں 6 آیات میں ذات و صفات باری تعالیٰ کے بیان کے بعد آیت آئی تھی، آمنوا باللہ ورسولہ وانفقوا مما جعلکم مستخلفین فیہ، ایمان لاؤ اللہ اور اس کے رسول پر اور خرچ کرو، کھپا دو، لگا دو، صرف کر دو ان سب چیزوں میں سے جن میں اللہ نے تمہیں اختیار عطا فرمایا ہے، خلافت عطا فرمائی. یہ میں نے کہا تھا کہ پرکار کے جیسے دونوں بازو جوڑ دیے جائیں تو ان میں فاصلہ کوئی نہیں ہوتا، اسی پرکار کو کھول دیجیے تو فاصلہ ہو جائے. یوں سمجھئے کہ اس آیت کے حوالے سے ہم یہاں نوٹ کیجیے کہ ایمان لاؤ اللہ اور اس کے رسول پر اور انفاق کرو، اس کے درمیان اس ایمان کے بہت سے مضمرات کھول دیے ہیں. یہاں بھی آیت آئی تھی اور وہ آیت 8 نمبر تھی، فآمنوا باللہ ورسوله والنور الذي انزلنا، لیکن اس ایمان سے اب انفاق تک کچھ چیزیں درمیان میں آ گئی، یہ پرکار کھل گئی، اسی میں وہ تسلیم و رضا کا معاملہ آ گیا، اسی میں اطاعت خدا و رسول کی بات آ گئی، اسی میں توکل اور تفویض الامر الی اللہ کی بات آ گئی، اسی میں اپنے اہل و عیال کے بارے میں نقطۂ نظر کے خطرے کا مقام ہے، اپنے آپ کو بچا کر رکھنا، اسی میں مال و اسباب دنیاوی کے بارے میں یہ نقطۂ نظر کہ یہ میرے امتحان کا ایک ذریعہ ہے، یہ میرے لیے آزمائش اور فتنہ ہے، ان کے ذریعے سے اللہ مجھے آزما رہا ہے. پھر اطاعت میں اللہ کا تقویٰ اور رسول کی اطاعت میں سم و تاب کی سی کیفیت، یہ تمام چیزیں در حقیقت پرکار کے وہ دو بازو جو کھل گئے ہیں، ایمان کے یہ تقاضے آ گئے اور وہاں ایمان کے فوراً بعد کا انفاق، اب یہاں وہ انفاق کا لفظ آ گیا ہے. تو ایک تو اس نسبت کو اور اس ترتیب کو ضرور ذہن میں رکھیے. دوسرے یہ کہ انفاق کی بحث کئی مرتبہ اس سلسلہ آیات اس سلسلہ سور کے اندر آ چکی ہے، سورہ حدید میں بڑے شد و مد کے ساتھ یہ مضمون آیا ہے کئی بار. پھر ابھی ہم جو گزرے ہیں سورہ منافقون، اس کے اندر بھی جو علاج بتایا ہے نفاق کا وہ انفاق ہے. سورہ منافقون میں میں نے بار کئی مرتبہ اس نفس کی جو اصل حقیقت اس کو بیان کر دیا کہ نفق الفرس گھوڑا بن گیا، نفق الدراہم اس پیسے ختم ہو گئے، تو انفاق کے معنی لگا دینا، کھپا دینا، صرف کر دینا، خرچ کر دینا. عام طور پر سمجھا جاتا ہے کہ اس سے مراد ہے پیسہ، لیکن نفق الفرس گھوڑا بن گیا اس کا مطلب ہے اپنی جان کھپانا بھی اس کے اندر شامل ہے، اس کو ذہن میں رکھیے. اسی لیے ایک لفظ ہم نے اسی میں عہد نامہ جو ہے تنظیم اسلامی کا اس کے شروع کے اندر جو اس کا پریمبل اس کے الفاظ یہ ہے کہ انی وعاہد اللہ، میں اللہ سے عہد کرتا ہوں، ان احجر کل ما یکرہ، کہ ہر اس چیز کو چھوڑ دوں گا جو اللہ کو پسند ہے، وہ جاہد فی سبیل ہی جہد استطاعت، اور میں اس کی راہ میں جہاد کروں گا جتنے میرے حد استطاعت میں ہے. اب اس کی شرح ہے وانفق مالی وابذل نفسی، میں اپنا مال بھی خرچ کروں گا، جان بھی کھپاؤں گا. تو انفاق مال اور بذل نفس یہ دونوں اس طرح سے انفاق کے اندر شامل ہیں. اس کے لیے دلیل سورہ حدید میں آ چکی ہے کہ وہاں جب انفاق کی وضاحت آئی ہے تو وہاں پہ انفاق کے ساتھ اعتدال کو لے آئے کہ فرمایا لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل اولئک اعظم درجۃ من الذین انفقوا من بعد وقاتلوا وکلا وعد اللہ الحسنى. بذل نفس کی آخری شکل کیا ہے؟ قتال، میدان جنگ میں حاضر ہو جانا، اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر، یہ بذل نفس. اگرچہ اس سے پہلے جان کھپانا، صلاحیتیں لگانا، قوت صرف کرنا، وہی قوت اور صلاحیت اور ذہانت جو دنیا کمانے میں صرف کی جاتی ہے اسے دین کی دعوت و تبلیغ میں صرف کرنا، تعلیم و تعلم میں کھپانا، دین کے سیکھنے اور سکھانے میں صرف کرنا، یہ سب بذل نفس ہے. لیکن بذل نفس کا کلائمیکس کیا ہے؟ جان لے کر انسان میدان جنگ میں آ گیا، گویا کہ یہ اس نے اب آخری درجہ کا بذل نفس کا وہ پورا کر دیا. تو انفاق میں انفاق مال بھی ہے، بذل نفس بھی، دونوں سمجھ لیجیے. سورہ حدید کی تیزی کے ساتھ آیا آپ ذہن میں لائیے، پہلے رکوع کے اختتام پر آیا تھا من الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعف له وله اجر کریم، کون ہے وہ باہمت لوگ جو اللہ کو قرض حسنا دے. آگے چل کے پھر آیا کہ اب تم اگر چاہتے ہو کہ تمہارے دلوں کے اندر سے یہ جو ایک بیماری پیدا ہو رہی ہے، روگ پیدا ہو رہا ہے، دل سخت ہو گئے، اگر چاہتے ہو کہ دل پھر ڈر پڑ جائے، ان المصدقین والمصدقات واقرضوا اللہ قرضا حسنا يضاعف لهم وله اجر كريم، بے شک وہ لوگ جو اللہ کو قرض حسنا دیتے ہیں
اور جو صدقہ دینے والے مرد صدقہ دینے والی عورتیں, تو یہ اس پر بھی پھر آیا ہے آیت نمبر 25 سے پہلے کہ ان اللہ لا يحب كل مختال فخور, اور وہایا الذين يبخلون ويامرون الناس بالبخل ومن يتولى فان الله هو الغني الحميد, کہ یہ جو لوگ خود بھی بخل کرتے ہیں, بخل کا مشورہ دیتے ہیں تو ان کی مذمت کی گئی ہے. تو وہاں پر تین مختلف مقامات پر انفاق کا ذکر آیا ہے, اور جیسا کہ میں نے عرض کیا یہ تمام صورتیں در حقیقت ایک پہلو سے سورہ حدید کی شرح پر مشتمل ہیں. اب یہ انفاق اور بذل نفس کس کے لیے چاہیے, اس کو سورہ حدید کی وہ آیت نمبر 25 گویا کہ اس کے تابع ہے یہ سارا سلسلہ. اس وقت جہاد و قتال کی صورت آئی سورہ صف, وہ بھی اسی کی شرح. سورہ منافقون کے اندر نفاق کا نقطۂ آغاز کیا, جہاد سے, جہاد بالمال اور جہاد بالنفس سے جی کترانا, جان چرانا, یہی نفاق کی اصل بنیاد ہے کہ انسان کو یہ چیزیں زیادہ محبوب ہو جائے اللہ کی راہ میں جہاد اور قتال سے. یہی سے گویا کہ شروع ہوا نفاق کا نقطۂ آغاز, یہی ہے. جب تک انسان جو ہے اپنی خطا مانتا رہے گا ہم اسے نفاق نہیں کہیں گے, ضعف ایمان. جہاں جھوٹے بہانے بنانے شروع کیے, پھر اس سے آگے جھوٹی قسمیں کھانی شروع کی, گویا کہ منافقت کی اور نفاق کی سر میں انسان آ گیا. لہٰذا یہاں پر بھی اب آخری مضمون وہی آ رہا ہے. مزید جیسا کہ میں نے عرض کیا سورہ منافقون میں بھی فرمایا یا ایھا الذین آمنوا بما رزقناکم من قبل ان یأتی احدکم الموت فیقول رب لولا اخرتنی الی اجل قریب فاصدق ما اکون من الصالحین, اس سے پہلے پہلے کہ وہ موت کا وقت آ جائے, موت تمہارے سرحانے آن کھڑی ہو, اور اس وقت تم حسرت سے کہو بڑی پیاس کے ساتھ کہ پروردگار اگر ذرا تو مجھے مہلت دے دے تو اپنی ساری مہلت تیری راہ میں صدقہ کر دوں گا, خرچ کر دوں گا, نیک بن جاؤں گا. لیکن یہ جان لو کہ جب وہ گھڑی آ جائے گی پھر اس رات کو مؤخر نہیں کیا جا سکے گا, اللہ ہرگز مؤخر نہیں کرے. تو یہ پورا پہلے اس سلسلہ مضامین کے اندر, اور اس سے پہلے سورہ حشر میں بھی یہ مضمون آیا ہے, یہاں تک بھی آیا ہے کہ یوسرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ, خرچ کرنا اپنے دوستوں پر, اپنے احباب پر, اپنے کامریڈس پر جو اللہ کے دین کے غلبے کی جد و جہد میں آپ کے دست و بازو ہیں, آپ کے ساتھی ہیں, آپ آنو انصار ہیں. یہ سارا اس سلسلہ سورت کے اندر یہ سمجھئے کہ ایک ڈور ہے کہ جو جس کے اندر کی یہ مضمون پرویا ہوا موجود ہے. اب یہاں اس کو یہ چونکہ جب کم سے کم مسبحات کی حد تک تو یہ آخری آیات ہے جو ہم پڑھ رہے ہیں. اب دو مدنی صورتیں باقی رہ گئی اس سلسلے کی, سورہ طلاق اور سورہ تحریم. ان دونوں کا آغاز جو ہے وہ تسبیح باری تعالیٰ کے ذکر سے نہیں ہوا, وہ اپنی جگہ پر ایک بہت حسین جوڑا ہے, لیکن اس کے مضمون کا معاملہ ذرا قدر مختلف ہے. مسبحات کے یہ سلسلہ جو آ رہا تھا حدیث میں, اس کے سلسلے کی آخری کڑی یہ سورہ طلاق ہے. تو فرمایا فَاتَّقُوا اللَّهَ مَا اسْتَطَعْتُمْ وَاسْمَعُوا وَأَطِيعُوا وَأَنفِقُوا خَيْرًا لِّأَنفُسِكُمْ, خرچ کرو. اور یہاں پہ خرچ کر دیا کہ پھر وہی ذہن میں رکھیے, جان بھی کپاؤ مال بھی کپاؤ, اور جان لو اسی میں تمہارا بھلا ہے. آدمی سمجھتا ہے مال جا رہا ہے میرے ہاتھ سے, میں خرچ کر رہا ہوں, گویا کہ نقصان کا احساس ہوتا ہے, ضیاع کا احساس ہوتا ہے. نہیں, فرمایا خیرًا لِّأَنفُسِكُمْ. اسی طرح جب آپ وقت صرف کرتے ہیں تو بار بار احساس آ سکتا ہے یہی وقت تو میرا احساسات ہے, سرمایا ہے, اسی میں میں اپنے بچوں کے لیے کچھ زیادہ کما سکتا ہوں, زیادہ آسائشیں فراہم کر سکتا ہوں, دفتر میں 8 گھنٹے جو ہے گھس گھس کر کے آیا ہوں, لیکن یہ کہ مزید کوئی پارٹ ٹائم جاب کروں, کہیں ٹیوشن کروں, کچھ اور کروں, یہ سب کچھ یہی وقت ہے جو آپ کو دینا ہے, تبھی اللہ کے دین کی کوئی خدمت ہو سکے گی. تو جان لو کہ بظاہر گھاٹا ہے, حقیقت میں اسی میں سے یہی انداز سورہ صف کا تھا. یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارۃ تنجیکم من عذاب الیم, تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم ذلکم خیر لکم ان کنتم تعلمون. جہاد کرو, خرچ کرو, لگاؤ اپنا مال بھی اور اپنی جان بھی, کھپاؤ اس کو اللہ کی راہ میں, اللہ کے دین کے غلبے کے لیے, اور جان لو یہی بہتر ہے اگر تم سمجھو. بظاہر دنیا کے اعتبار سے گھاٹے کا سودا ہے, آپ کا کاروبار سکڑے گا جب آپ اپنا وقت پورا نہیں دیں گے اس کاروبار کو, جبکہ آپ کا مقابلہ ہے ان لوگوں سے جو ہم وقت لگے ہوئے ہیں اسی کاروبار کے اندر, آپ کو بازار میں کمپیٹ کرنا ہے ان کے ساتھ, لیکن یہ کہ آپ کو وقت نکالنا پڑ رہا ہے, جسے تبلیغی مائی کہا کرتا ہے تفریح اوقات, وقت کو فارغ کرنا, اپنی معاشی اور دنیاوی جو بھی مصروفیات ہیں ان میں سے وقت نکالیں گے تو کوئی کام کریں گے ان کا. لیکن یہ ہے کہ آپ دیکھیں اپنی آنکھوں سے, میری دنیا لٹ رہی تھی اور میں خاموش تھا, آپ دیکھیں کہ میرا کیریئر تباہ ہو رہا ہے, آپ دیکھیں آپ کو نظر آ رہا ہو کہ میرا کاروبار جو ہے یہ سمٹتا اور سکڑتا چلا جا رہا ہے, لیکن اس پر بجائے اس کے انتباہ ہو, ان پہ ساتھ ہو,
اللہ کا شکر ادا کرے، پروردگار تو نے ہمیں توفیق دی، ہم اپنا وقت، اپنی جان، اپنا مال، اپنی ذہانت، اپنی صلاحیت تیرے دین کے لیے صرف کر دیں۔ کوئی بات نہیں کہ کچھ لوگ دنیا میں آگے نکل گئے، کوئی بات نہیں کہ ان کے پاس مال و اسباب دنیاوی جمع ہو گیا، آسائشیں جمع ہو گئی، لیکن انسان راضی رہے اگر اس کا یقین ہے آخرت پر کہ ہم نے آخرت کو ترجیح دی ہے، ہم نے اسے پسند کیا ہے۔ جیسے کہ فرمایا گیا ہے بل تو اسے رون حیات دنیا بل آخرت و خیر و آخرت، تم دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو حالانکہ آخرت بہتر ہے باقی رہنے والی۔ تو جو طے کر لے شعوری طور پر کہ میں نے آخرت کی زندگی کو ترجیح دی ہے اور میں نے اس کو اختیار کر لیا ہے دنیا کو چھوڑ کر، دنیا کو چھوڑ کر اس معنی میں نہیں کہ رحمانیت کے کر کے دنیا، لیکن ترجیح کے اندر ہم نے پہلے مقدم رکھ لیا ہے آخرت کو اور اللہ کی دین کو، تو پھر یہ کہ طبیعت میں انقباض نہیں ہونا چاہیے، پھر کوئی رنج اور افسوس نہیں، بلکہ یہ تو گویا آپ کا شعوری فیصلہ ہے، اس فیصلے کے جو بھی نتائج اور عواقب ہیں اس کو پورے اشراح کے ساتھ قبول کرنا چاہیے۔ اب یہاں پر فرمایا وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ۔ شوہ کہتے ہیں جی کے لالچ کو، حرص اور بخل، یہ شوہ ہی کے دو در حقیقت یہ رخ ہے، شوہ کے لفظ میں دونوں چیزیں آ جائیں، لیکن یہ کہ بخل جو ہے وہ تو یہ ہے کہ آپ رکھیں اپنے پاس خرچ نہ، اور شوہ کے اندر وہ شہر جو ہے وہ طلب کرنے کے لیے، حرص کا لفظ زیادہ شوہ کے لیے آئے گا، اور بخل یہ کہ جو آ گیا وہ جلد نہ پائے۔ تو یہ در حقیقت ایک ہی مرض کے دو رخ ہیں، زیادہ سے زیادہ مال کی حرص اور جو آ گیا ہے اب اس کو جمع کر کے رکھنا، الذی جمع مالا وعددا، یہ کہ اس کو خرچ نہ کرنا، یہ بخل ہے۔ تو یہاں پر شوہ کا لفظ کیا ومن یوق شح نفسہ، اور جو بچا لیا گیا اپنے نفس کے اس لالچ سے، جی کے اس بخل سے، اس حرص سے، مال مال اسباب دنیاوی کے حرص سے، فاولئک هم المفلحون، تو وہی ہیں جو فلاح پانے والے ہیں۔ اور فلاح کی بحث کئی مرتبہ آ چکی ہے ہمارے سلسلہ درس میں کہ فلاح کہیں سے کسی شے کو کھود کر نکالنے کو کہتے ہیں، تو گویا کہ ہمارے اپنے اندر اللہ تعالیٰ نے جو اپنی روح میں سے پھونکا ہے وہ روح ملکوتی، یہ میں نے بڑی تفصیل کے ساتھ جمعے کے تقریروں میں سورت الشمس کے تذکرے میں جو ہے یہ بات بیان کی ہے، حال ہی میں زیادہ عرصہ نہیں ہوا، کہ ہمارے اندر ہے، اب اس کو در حقیقت یہ اوپر کے مادی غلاف جو ہے ان کو ذرا توڑ پھوڑ کر، یہ حرص، یہ لالچ، یہ حب دنیا، یہ یہاں کی چیزوں کی محبت، یہ اس کو توڑ کر ذرا اندر سے نکالنا ہوگا۔ جیسے کہ آم کی گٹھلی پھٹتی ہے تو اس میں سے پھر وہ دو پتے برآمد ہوتے ہیں جو پودے کی شکل اختیار کرتے ہیں، اسی طرح ان تمام خونوں سے اگر اپنی اندرونی شخصیت، اپنی انا، اپنی خودی، اپنی اس روح ملکوتی، اپنے اس روحانی وجود کو اگر اس خون کو توڑ کر برآمد کریں گے تو پھر پروان چڑھے گی وہ چیزیں کہ جو اللہ چاہتا ہے کہ تمہاری شخصیت میں پروان چڑھے۔ عام ترجمہ کیا جاتا ہے وہی ہے کامیابی حاصل کرنے والے۔ ان تقرض اللہ قرضاً حسنا، اب ایک لفظ یہاں پر اور عرض کر دوں، یہ سارا انفاق کس لیے، یہ انفاق مال اور بذل نفس کس لیے، یہ سب اوقات کا ڈسپلن کا نظام کس لیے، اس کے لیے قواعد ذہن میں رکھیے۔ اس لیے کہ میں نے عرض کر دیا آپ سے یہ تمام صورتیں تابع ہیں سورہ حدید کے، سورہ حدید کی حیثیت تم ملک سبحا وہ جو انتہائی جو انقلابی آیت ہے قرآن مجید کی، میں سمجھتا ہوں کہ سب سے زیادہ انقلابی آیت ہے قرآن مجید کی، اور بارہ میں نے کہا ہے کہ میرے نزدیک دنیا کی جتنے بھی انقلابی لٹریچر ہے دنیا کا اس میں ایسی گمبھیر انقلابی آیت نہیں مل سکتی، ان کو عبارت نہیں مل سکتی۔ فرمایا لقد ارسلنا رسلنا بالبینات، ہم نے بھیجا اپنے رسولوں کو واضح نشانیوں اور تعلیمات کے ساتھ، وانزلنا معهم الکتاب والمیزان، ان کے ساتھ ہم نے کتاب اتاری، میزان نازل فرمائی، کس لیے، لے یقوم الناس بالقسط، تاکہ لوگ عدل پر، انصاف پر قائم ہو۔ وانزلنا الحدید، ہم نے لوہا بھی اتارا ہے، فیہ باس شدید، جس میں جنگ کی صلاحیت ہے، جس سے اسلحہ بنتا ہے، ومنافع للناس، لوگوں کے لیے اور بھی منفعت کی باتیں ہیں، ولیعلم اللہ من ینصره ورسله بالغیب، اور اللہ یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ کون ہے اس کے وفادار بندے جو اس کی مدد کرتے ہیں، اس کے رسولوں کی مدد کرتے ہیں غیب میں ہونے کے باوجود، یعنی اس لوہے کی طاقت کو ہاتھ میں لے کر قوت کے ساتھ کچلتے ہیں ان لوگوں کو کہ جو مظاہر ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ کی طرح سنگیت وہ عطا کرتا اس نظام عدل و قسط کے لفاظ میں۔ ظاہر بات ہے کہ اس کے لیے پہلے تلقین ہے، تبلیغ ہے، نصیحت ہے، دعوت ہے، بڑی ہی دلجوئی کے ساتھ، بڑے ہی خلوص کے ساتھ، بڑے ہی سوچ کے ساتھ، اس سے جو بھی ان کے اندر کی صلاحیت ہے وہ نکل آئے، وہ آپ کے گھر جمع ہو جائیں گے۔ اب ان کو مضبوط کر کے،
جیسے کہ آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ حق و باطل پر بات کرتا ہے، یب جو بالحق علی الباطل، اللہ تعالیٰ حق کو باطل پر دے کر مارتا ہے، فیلمہ اور پھر اللہ تعالیٰ اس باطل کا جو ہے بھیجا نکالتے ہیں۔ یہ دنیا میں ہمیشہ ہوا ہے، صحابہ کرام جو ہے گویا کہ ایک قوت ہے، اللہ کے ہاتھ کا ایک کوڑا بن گئے تھے وہ، کہ جو باطل کے اوپر پڑے ہیں اور باطل کا بھیجا اس نے نکال دیا۔ مجھے اقبال کا شعر یاد آ رہا ہے، صورت شمشیر ہے دست قضا میں وہ قوم، کرتی ہے جو صبح و شام اپنے عمل کا حساب۔ تو صورت شمشیر ہے دست قضا میں وہ قوم، اللہ کا دست قضا تو اللہ کا ہاتھ ہے، قضا و قدر کا ہاتھ ہے۔ صورت شمشیر ہے دست قضا میں وہ قوم، وہ ہمیں تو چاہیے وہ جواب، وہ تنظیم جو اللہ تعالیٰ کے ہاتھ کی تلوار بن گئی باطل کا سب کچلنے کے لیے۔ صورت شمشیر ہے دست قضا میں وہ قوم، کرتی ہے جو صبح و شام اپنے عمل کا حساب، دیکھتی ہو کہ ہم کیا کر رہے ہیں، کیا کرنے چلے تھے، جائزہ لیتی رہے قوم، اور اس کے لیے اس کا مقصد بھی سامنے رہے، کوتاہی ہوئی ہے تو اس کی تلافی کے لیے کوشش کرتی رہے۔ وہ امت مسلمہ گویا کہ صورت شمشیر ہے دست قضا میں، تو وہ قوت ہے کہ جب بغوہ باطل کا بھیجا نکالنے کے لیے کہ طاقت کا استعمال ناگزیر ہوتا ہے، اور اس میں کوئی اپالوجی نہیں، کوئی اس کے اندر احساس جو ہے وہ معذرت خواہانہ انداز نہیں ہے۔ ہم نے لوہا اتارا، اور ہم نے یہ لوہا اس لیے اتارا کہ ہم دیکھیں کہ ہمارے کون سے وفادار بندے ہیں جو اس لوہے کی طاقت کو ہاتھ میں لے کر اور ہماری مدد کرتے ہیں اور ہمارے رسولوں کی مدد کرتے ہیں۔ ہماری مدد کیا ہے؟ ہمارے دین کا بول بالا کرنا۔ ہمارے رسولوں کی مدد کیا ہے؟ انہیں بھیجا اس لیے کہ ہمارے دین کا بول بالا کرے۔ هو الذي ارسل رسول هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون۔ رسول کو بھیجا اس لیے ہے، لہذا اللہ کی مدد کے لیے، رسول کی مدد کے لیے وہ لوگ جو ہے وہ اس شمشیر کی قوت کو اور لوہے کی قوت کو ہاتھ میں لینے والے ہیں۔ یہ ہے اصل وہ ہدف جس کے لیے یہ انفاق ہے۔ عام طور پر آدمی اس آیت کو پڑھتے ہوئے گزر جاتا ہے کہ اس سے مراد شاید صدقہ ہے، خیرات ہے، غریبوں کو کھلا دینا ہے۔ تو اس پر میری ایک تقریر بھی تھی ریڈی آئی، اس میں نے بہت پہلے عرصے کی بات ہے کہ میں نے چند اصطلاحات کو علیحدہ علیحدہ بیان کیا تھا۔ قرآن مجید میں مال صرف کرنے کے لیے، اللہ کی خوشنودی کے لیے مال صرف کرنا، یہ ایک ہیڈنگ، اس کے تحت کئی الفاظ آئے ہیں۔ اعطاء، اسی میں آئے گا ایتاء مال، مال دینا، اسی میں آئے گا زکات، اسی میں آئے گے صدقات۔ ان چاروں چیزوں کا معاملہ جو ہے وہ ہے عام طور پر جو سب لوگوں کے سامنے، غریب کو کھلانا، مسکین کو کھلانا، یتیم کی مدد، بیوہ کی سرپرستی، جو بھی آپ کام کرتے ہیں، یعنی انسانوں کی بھلائی کے لیے آپ کوشش کرتے ہیں۔ یتیم وہ تمہارے اپنے معاشرے اور قوم کے افراد ہیں، بیوائیں تمہارے اپنے معاشرے، تمہارے اپنے قوم اور قبیلے کی وہ خواتین ہیں۔ اسی طریقے سے جو بھی معاشرے کے اندر اور بنی نوع انسان کے اندر سے پیچھے رہ گئے ہیں، وہ اپنے پاؤں پر کھڑے نہیں، ان کی مدد کرنا، یہ تم انسانوں ہی کے لیے خرچ کر رہے ہو، اپنے ہی لوگوں کے لیے خرچ کر رہے ہو، لیکن اللہ کی رضا جوئی کے لیے کر رہے ہو، لہذا یہ زکات ہے، یہ تمہارے لیے تزکیہ نفس کا ذریعہ بن جائے گا۔ یہ صدقہ ہے، یہ تمہارے اندر خلوص و اخلاص پیدا کرے گا۔ ایک ہے یہ مد، اور دوسری تین مدیں ہیں، ان کا تعلق ہے دین کے لیے خرچ کرنا، غلبہ دین، دعوت دین کے لیے۔ اس میں ایک ہے انفاق مال، انفاق کا نفس، دوسرا ہے جہاد بالمال، مال کے ساتھ جہاد کرنا۔ جہاں بھی جہاد کا ذکر آتا ہے آپ کو معلوم ہے وجاہدوا فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم، اموال کا پہلے آتا ہے۔ تو مال سے جہاد کرنا یعنی اللہ کے دین کی دعوت، تبلیغ، اس کے دین کی اقامت اور اس کے غلبے کے لیے مال صرف کرنا، اور اسی کے لیے نفس ہے قرض حسنہ، اللہ کو قرض حسنہ۔ یہ قرض حسنہ اللہ کے لیے ہے، اس لیے کہ اس کے دین کے لیے ہو رہا ہے، لہذا اللہ تعالیٰ اسے اپنے ذمے قرض حسنا سے تعبیر فرماتے ہیں۔ وہی لفظ آیا ہے ان تقرضوا اللہ قرضا حسنا، اگر تم اللہ کو قرض حسنا دو گے، یضاعف لکم، وہ تو تمہارے لیے بڑھاتا رہے گا، دگنا کرتا رہے گا۔ دنیا میں قرض حسنا وہ ہے جس میں آپ کو کوئی اضافہ مطلوب نہ ہو، لیکن اللہ کا قرض حسنا اور ہے۔ اللہ کا قرض حسنا وہ ہے کہ جو آپ دیں گے اور اللہ اس کو بڑھاتا رہے گا، اس کے دن دنیا اور رات چوکی ترقی ہوتی رہے گی۔ صرف دگنا کرنا مراد نہیں ہے، بلکہ اللہ کو اس کو اضعافا کثیرا، وہ کئی گنا جو ہے اس کو بڑھاتا چلا جائے گا۔ یضاعف لکم ویغفر لکم، مزید تمہیں معاف فرمائے گا، تمہاری مغفرت فرمائے گا۔ دیکھیے ایک ہی چیز کے دو نتیجے نکلے، ایک تو یہ کہ جو تم نے
اللہ کی راہ میں خرچ کیا، نہ صرف یہ کہ وہ محفوظ ہے بلکہ وہ خود اپنی جگہ ترقی کر رہا ہے۔ یہاں تک کہ بعض احادیث میں نقشہ کیا گیا ہے کشمیر کے طور پر کہ جو بھی آپ نے اللہ کے نام میں خرچ کیا گویا کہ ایک پودا ہے، ایک درخت ہے کہ جو لگ گیا ہے جنت کے اندر، اب وہ پروان چڑھ رہا ہے، رنگ و بار لا رہا ہے، اس کے ہی بیجوں سے اور درخت بن رہے، وہ ایک باغ کی شکل میں تمہیں ملے گا، اور بندہ مومن حیران ہو جائے گا کہ میرے اعمال اتنے بلند تھے، لیکن اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ تمہارے ان اعمال کو ہم نے پالا پوسا ہے، پروان چڑھایا ہے۔ ایک بکری سے ایک ریور بنا کرتا ہے تمہیں معلوم ہے دنیا کے اندر، تو اسی طریقے سے یہ تمہاری نیکیاں جو ہے وہ بردو بار لائی ہے پھلی پھولی، لیکن اس کے علاوہ وَيَغْفِرْ لَكُمْ، انہی کے طفیل تمہاری خطاؤں سے درگزر فرمائے گا، تمہاری غلطیاں معاف فرما دے گا، ایک طرف انہی کو کفارہ بنا دے گا تمہارے گناہوں کا، حالانکہ وہ خود مال جو ہے تم نے خرچ کیا وہ اللہ کے یہاں دن بونی اور رات چوکی جو ہے اس کے اندر ترقی ہو رہی ہے۔ اللہ شکور حلیم، اور اللہ شکور ہے اور حلیم۔ شکور اس سب کو پہچان لیجیے، فعول کے مدد پر یہ اس میں مبالغہ ہے، انتہائی شکر گزار بندے کے لیے بھی لفظ آتا ہے شکور، انتہائی شکر گزار اللہ کے لیے بھی لفظ آتا ہے شکور، لیکن یہاں ترجمہ کیا کریں گے، انتہائی قدر دانی فرمانے والا۔ لفظ ایک ہی ہے، توبہ کا لفظ ایک ہی ہے، بندہ توبہ کرتا ہے اللہ کی طرف، وہاں ہر فائدہ الہ توبو اللہ، اللہ کی جناب سے توبہ کرو، اللہ بھی توبہ کرتا ہے بندے پر، کیسے، یتوبو علیکم، اللہ تم پر توبہ کرے گا، یعنی تم پر وہ اپنی عنایت اور شفقت کے ساتھ متوجہ ہو جائے گا، تم نے گناہ کیا تھا گویا کہ اللہ سے رخ پھیر لیا تھا، اللہ تعالی نے بھی استغنا فرمایا اور اپنی عنایتوں اور شفقتوں کا رخ تم سے پھیر لیا، اب تم نے توبہ کی، رجوع کیا اللہ تعالیٰ کی جناب میں ندامت کے ساتھ اور عزم مصمم کے ساتھ کہ ہم آئندہ یہ حرکت نہیں کریں گے، جب تم نے رجوع کیا تو اللہ تعالیٰ بھی اپنی تمام شفقتوں اور محبت اور عنایت کے ساتھ تمہاری طرف متوجہ ہو گیا۔ لفظ ایک ہی ہے معنی دو، اسی طرح شکور، بچہ انتہائی احسان مند ہو اللہ کا، انتہائی شکر گزار ہو، اللہ کی نعمتوں کا اسے ادراک اور شعور ہو، اس کا وہ زبان سے بھی اور اپنے اعضاء و جوارح سے بھی شکر کرتا رہے، نعمتوں کا حق ادا کرتا رہے، تو جو زیادہ کرے گا وہ شکور، اور اللہ شکور ہے یعنی بندہ جو بھی کرتا ہے اللہ بڑا قدردان ہے، اللہ تعالیٰ ان چیزوں کو ایسے ہی نہیں نظر انداز کر دے گا، میرے بندے نے اپنے بھوک کے حالت میں بھی ایک روٹی میں سے اگر آدھی یا چوتھائی میرے کسی بھوکے بندے کو دے دی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی انتہائی قدر کرتا ہے، تو یہ ہے شکور، بندہ شکور حلیم۔ اب یہاں یہ جوڑا جو آیا ہے دو صفات کا، اگر تم کچھ کرتے ہو، کچھ اللہ کی راہ میں دیتے ہو تو اللہ شکور ہے، نہیں کرتے تو اللہ حلیم ہے، فوراً پکڑتا نہیں ہے۔ دنیا میں تو یہ ہے کہ ذرا آپ کی کسی نے حکم کی خلاف ورزی کی اور اگر آپ کے پاس کوئی اختیار ہے اور طاقت ہے تو فوراً آپ اپنے پورے غیر و غضب کے ساتھ جو ہے اس کے اوپر ٹوٹ پڑے، اللہ بڑا حلیم ہے، رسی دراز کرتا ہے۔ وہ جو آیا تھا اس سے پہلے، فَإِن تَعْفُوا وَتَصْفَحُوا وَتَغْفِرُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ، اگر تم معاف کرتے رہو اور بخشتے رہو اور خطاؤں سے چشم پوشی کرتے رہو، درگزر کرتے رہو، تو اللہ تو غفور الرحیم ہے۔ وہی بات یہاں فرمائی کہ اللہ تعالیٰ حلیم بھی ہے، اگر تم روگردانی کرتے ہو فوراً سزا نہیں دیتا، تمہیں توبہ کی مہلت دیتا ہے، موقع دیتا ہے کہ تم اپنی تلافی معافات کر سکو، اپنے حالات کی اصلاح کر سکو۔ واللہ شکور حلیم، عالم الغیب والشہادت العزیز الحکیم، وہ جاننے والا ہے غیب کا بھی اور حاضر کا بھی۔ اور خاص طور پر یہاں اس کو لانا جو ہے انفاق کے تذکرے کے ساتھ، اس میں گویا کہ بڑا لطیف جو ہے اس کے اندر ترغیب کا پہلو ہے کہ جو بھی اللہ کی راہ میں دو اس کو زیادہ سے زیادہ اخفاء کے ساتھ، جب اخفاء کے ساتھ ہوگئے، خاص طور پر جو بندوں کی مدد کا معاملہ ہے اس میں تو انتہائی ترغیب ہے اخفاء کی، زکات کی حد تک تو اعلان ہوگا معاملہ، لیکن باقی صدقات نافلہ جو ہے، وآت المال علی حبہ ذوی القربى والیتامى والمساکین وابن السبیل، تو انتہائی اخفاء کے ساتھ، جس کے بارے میں یہ الفاظ آتے ہیں کہ تمہارا داہنا ہاتھ جو کچھ دے بائیں ہاتھ کو پتہ نہ چلے کہ تم نے دیا ہے، کس کو دیا ہے، تو اس کے لیے خاص طور پر اشارہ کیا گیا کہ اللہ ایسا نہ سمجھو کہ تم نے اگر اشتہار میں بھی آپ نے انفاق کا اور چندوں کا اور کہیں وہ تختی نہیں لگائی گئی کہ یہ کمرہ فلاں نے بنایا تھا تو شاید اللہ کے علم میں بھی نہیں آیا، اللہ کے علم میں آنے کے لیے ضروری ہے کہ تمہارے سنگ مرمر کے اوپر نام کھودے ہوئے ہوں کہ اس ادارے کے لیے اتنے لاکھ اس نے دیے تھے، اتنے لاکھ اس نے دیے تھے۔ جان لو کہ
وہ تو جاننے والا ہے غیب، جو غائب ہے نگاہوں سے اوجھل ہے تمہارے اور وہ بھی جو تمہارے سامنے ہے۔ اور یہ دو الفاظ بارہ میں نے عرض کیا ہے کہ یہ بھی ہماری مناسبت سے ہے، اللہ کے لیے غیب کوئی ہے ہی نہیں، اللہ تو ہوا معلوم میں نہ کن تم واللہ بما تعملون بصیر، جو جہاں کہیں تم ہوتے ہو تو اللہ تو تمہارے ساتھ ہے، اسی لیے میں کہا کرتا ہوں وہ تو چشمدید گواہ ہے ہر واقعے کا، اس لیے کہ وہ ہر حال ہر جگہ موجود ہے، اس کی نگاہ سے کچھ اوجھل نہیں۔ تو غیب و شہادہ کا لفظ جب آتا ہے وہ ہماری نسبت سے آتا ہے، کچھ چیزیں ہیں کہ جو ہم سے اوجھل ہیں، کچھ چیزیں ہیں کہ جو ہمارے سامنے ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کا جاننے والا ہے۔ العزیز الحکیم، ان دو اسماء پر بہت مرتبہ گفتگو ہوئی ہے، اس وقت میں صرف یہ عرض کروں گا کہ ان صورتوں میں مصنفات میں یہ دو اسماء کا جوڑا جو ہے یہ بہت کثرت سے آیا۔ پہلی آیت تھی سورہ حدید کی، سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم۔ سورہ حشر کا آغاز بھی اس سے ہوا، اختتام بھی اس سے ہوا، سبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض وهو العزیز الحکیم۔ اختتام ہوا یسبح له ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم۔ سورہ صف کے اندر پھر یہی دو الفاظ آئے، سبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض وهو العزیز الحکیم۔ سورہ جمعہ میں پھر اگر کے چار الفاظ آئے، الملک القدوس العزیز الحکیم، عزیز الحکیم کہا بھی پڑھو، بلکہ اس کے دوران میں بھی ایک آیت کے اندر عزیز الحکیم، ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء و اللہ ذو الفضل العظیم، لیکن اس سے پہلے آیا ہے بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ و یزکیہم و یعلمہم الکتاب و الحکمہ و ان کانوا من قبل لفی ضلال مبین و آخرین منہم لما یلحقوا بہم و هو العزیز الحکیم۔ تو یہ العزیز الحکیم پر اب یہاں پر یہ پورا سلسلہ مصبحات کا ختم ہو رہا ہے۔ میں بار عرض کیا ہے کہ یہ دو اسماء اللہ کے کمپلیمنٹری ہیں، کہ ایک ایسی ہستی العزیز جس کا اختیار مطلق ہے، جو چاہے کرے کوئی اس کا ہاتھ روکنے والا نہیں، اسے کسی سے سینکشن نہیں لینی، اسے کوئی اس کے اختیارات کے اوپر لیمیٹیشن نہیں ہے، کہیں کوئی پابندی نہیں، جو چاہے فعال الواجری۔ لیکن یہ جو ایک اختیار مطلق ہے، انسانی ذہن میں جب بھی اس کا تصور آئے گا تو اس کے ساتھ چوٹ دروازے سے ایک تصور داخل ہو جائے گا، جو کہ پولیٹیکل سائنس کا ایک مشہور ایکسیوم ہے کہ اتھارٹی ٹینڈز ٹو کرپٹ، اینڈ ایبسولوٹ اتھارٹی کرپٹس ایبسولوٹلی۔ جہاں اختیار مطلق ہو وہاں تو بے راہ ہو کر ہی رہے گا لا محالہ، لیکن اللہ کا اختیار مطلق بے راہ نہیں ہوتا، کیوں؟ وہ الحکیم بھی ہے، کمال حکمت والا، اس کی یہ حکمت کاملہ جو ہے یہ اس کے ساتھ موجود ہے، اس کی قدرت مطلقہ کے ساتھ، لہذا یہاں بے راہ ہونے کا کوئی امکان نہیں۔ العظیم اور الحکیم یہ دو اسماء کے ساتھ ناٹک اس تصور کی تکمیل ہوتی ہے۔ ان الفاظ مبارکہ پر ہمارا یہ سورہ تغابن کا مطالعہ آج ختم ہوتا ہے۔ میں نے جیسا کہ عرض کیا ہے، اس سورہ مبارکہ میں اگرچہ جہاد کا جیسا کہ سورہ صف میں آیا ہے اس کا ذکر نہیں ہے، لیکن اس پورے سلسلے کو ذہن میں رکھیے تو سورہ صف والا مضمون بھی جوڑیے، سورہ حدید کی وہ آیت بھی جوڑیے، تو پھر وہ انفاق کا مضمون جو ہے یہاں پر کھل کر واضح ہو جائے گا، اور ایمان کے عملی تقاضے بھی گویا کہ بتمام و کمال ہمارے سامنے آ گئے۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں حقیقی ایمان، جس سے کہ ہمارا باطن منور ہو جائے، وہ ایمان عطا فرمائے، اور وہ ایمان جو ہے پھر ہر طرح کے حالات میں بھی قائم رہے، پختہ رہے، اس کے ساتھ اطاعت خدا بندی بھی ہو، اس کے ساتھ انفاق مال و بذل نفس و دین کے غلبے کے لیے، اس کے لیے تمام اس کے تقاضوں کو ہم پورا کریں۔ مجھے اشعار کچھ یاد آئے ہیں، بڑے پیارے اشعار ہیں، اکبر الہبادی اگرچہ مشہور تو ہیں کہ وہ زیادہ جو مزاحیہ کلام ان کا ہے اس کے اعتبار سے، لیکن ایک شعر ان کا جو ہے وہ بہت ہی، دو اشعار جو ہیں بڑے عارفانہ ہیں اس تصویب و رضا کے اعتبار سے، جائے جو تیری محبت میں مجھے وہ جان دے، اور عیش و کلفت میں رہے محفوظ وہ ایمان دے، جائے وہ تیری محبت میں مجھے وہ جان دے، عیش و کلفت میں رہے محفوظ وہ ایمان دے، اور مسترب رہتا ہے مقروحات دنیا سے بہت، اس دل مستر کو یا اللہ اطمینان دے، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون۔ اللہ تعالی ہمیں ان کیفیات پر ان میں سے کچھ حصہ عطا فرمائے۔ بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاک